اللہ رب العزت نے ہر شخص کو فطرت عطا کی ہے اس فطرت نے روز قیامت بھی ظاہر ہونا ہے روز قیامت نفسہ نفسی کے عالم میں انسان کے اوپر ایک خود غرضی چھا جائے گی خوف اور ڈر کے مارے انسان اپنے بھائی سے بھی بھاگے گا اپنے ماں باپ سے بھی بھاگے گا بیوی بچوں اور قریبی رشتہ داروں سے بھی بھاگے گا اور یہ بھاگنے کا عمل فطرت کی وجہ سے ہے اور اللہ رب العزت خوب جانتا ہے کہ سیدھے راستے پہ کون ہے اور سیدھے راستے پہ کون نہیں ہے اللہ رب العزت نے ہر انسان کو ایک فطرت عطا کی ہے اللہ رب العزت نے ہر انسان کو ایک سرشت عطا کی ہے اور یہ فطرت انسان کو بعض امور کے کرنے یا نہ کرنے پر مجبور کرتی ہے یہ فطرت کسی فعل کے ارتکاب پہ انسان کو معمور بھی کرتی ہے مجبور بھی کرتی ہے اور اللہ رب العزت اسی امر کی طرف قرآن مجید میں اشارہ فرماتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم قل کل یعمل علی شہ فربکم اعلم بمن ہوا اہدا سبیل اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ اے حبیب مکرم علیہ السلاط وسلام ان سے فرما دیجئے کہ ہر شخص اپنے طریقے اور اپنی فطرت پہ عمل پیرا ہے اور اللہ رب العزت خوب جانتا ہے کہ سیدھے راستے پہ کون ہے اور سیدھے راستے پہ کون نہیں ہے عزیزان محترم اسی فطرت کی تعریف الامام الجرجانی بیان فرماتے ہیں اے اللہ رب العزت نے یوں تو ہر شخص کو ہر انسان کو ایک فطرت عطا کی ہے اور اس فطرت کی حیعت اور نوعیت کچھ ایسی ہے الجبلت الطلمتح لقبول الدین کہ یہ جو فطرت اللہ رب العزت نے ہر شخص کو ہر انسان کو عطا کی ہے یہ انسان کو قبول دین کی طرف راغب کرتی ہے دین کی طرف ایک میلان پیدا کرتا ہے ایک رغبت پیدا کرتا ہے عزیزہ محترم یہ فطرت اسے انسٹنکٹ بھی کہتے ہیں اسے نیچر بھی کہتے ہیں یہ فطرت جب انسان کی زندگی میں ظاہر ہوتی ہے تو یہ فطرت عادت میں منتقل ہو جاتی ہے رفتہ رفتہ کی شکل میں یہ فطرت ظاہر ہوتی ہے اب جب یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ اللہ رب العزت نے ہر شخص کو فطرت عطا کی ہے اب دوسری بات بھی سمجھنا ضروری ہے کہ اس فطرت نے روز قیامت بھی ظاہر ہونا ہے اس فطرت نے قیامت والے دن بھی اجاگر ہونا ہے اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتا ہے یوم یفر المرء المر امن عقی و ام ہی و ابی و صوح بتی ہی و بنی لکول یوم ادن شن یونی کہ اس دن خوف اور ڈر کے مارے انسان اپنے بھائی سے بھی بھاگے گا اپنے ماں باپ سے بھی بھاگے گا اپنے آئزہ و اقارب سے بھی بھاگے گا بیوی بچوں اور قریبی رشتہ داروں سے بھی بھاگے گا اور یہ بھاگنے کا عمل فطرت کی وجہ سے ہے اس کی سادہ مثال کچھ ایسی ہے کہ فطرت انسان کو اپنی جان کی حفاظت کرنے پہ مجبور کرتا ہے مثلاً اگر آپ ٹوٹی کھولیں اور اچانک گرم پانی آئے تو جو ہی آپ کا ہاتھ اس گرم پانی سے مس ہوتا ہے تو آپ اپنا ہاتھ کھینچ لیتے ہیں اپنا ہاتھ کھینچنا یہ ایک فطری عمل ہے اسی طریقے سے آپ کو کبھی بھوک لگتی ہے پیاس محسوس ہوتی ہے تو کھانے پینے کا انتظام کرنا یہ بھی فطری عمل ہے اسی طریقے سے روز قیامت اس نفسہ نفسی کے عالم میں انسان کے اوپر ایک خود غرضی چھا جائے گی اور یہ خود غرضی فطری شے ہے